الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسوله الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا الله يا رحمن يا رحيم جماعت حزب الحق کی جانب سے آپ کا خادم عبد سبحان نقشبندی حاضر خدمت ہے۔ درود جن کے فوائد برائے حفاظت جنات، یعنی جنات سے حفاظت کے لیے۔ جنات سے حفاظت کے لیے اس نقش کو لال سیاہی سے لکھ کر گلے میں باندھیں، اور مکان کی حفاظت کے لیے اس نقش کو دیوار پر چسپاں کر دیں۔ نقش یہ ہے۔